ٹکرانے سے زمین ہل گئی اور ریچھ قریبی درختوں میں جا گرا۔ ریچھ در سے گر اٹھا، اس کے بڑے پنجے ہوا میں چل رہے تھے۔ یہ دوبارہ ہلک پر حملہ آور ہوا۔ اس کے بعد جبڑے ہلک کے چہرے سے چند انچ دور ہی بند ہو گئے۔ ہلک نے حملے کو ایک ریچھ کے ساتھ بچایا، پھر ایک تباہ کن اوپر کا وار کیا جس سے ریچھ پیچھے کی طرف اڑ گیا۔ ریچھ ایک زوردار دھماکے کے ساتھ زمین پر گرا، چکرا کر لیکن شکست نہ کھائی۔ یہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہوا، اس کی آنکھوں میں ایک نیا غصہ بھرا ہوا تھا۔ یہ دوبارہ حملہ ہوا، اس بار ہلک کے پاؤں پر نشانہ لگا کر ہلک نے اس حرکت کا اندازہ لگایا۔ ریچھ کے بڑے پنجوں کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیا، پھر انہیں ایک خوفناک آواز کے ساتھ پھاڑ دیا۔ ریچھ درد سے ایک رخت چیخ مار کر زمین پر گر گیا۔ اس کا بڑا سا جسم زبردستی حرکت کر رہا تھا، اس شکست خوردہ جانور کے اوپر کھڑا تھا۔ اس کی سانس باری تھی، اس کی آنکھوں میں ایک بدعنوانی اطمینان بھرا ہوا تھا۔ جنگل کا خوف ختم ہو چکا تھا اور گاؤں میں امن و امان بحالی ہو گیا تھا۔